السلام علیکم. آج 14 ستمبر 2020 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ. اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد و شمار جاری کیا, جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 607 کرونا مریض ریکارڈ ہوئے, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کا ٹول اعداد 3,26,258 ہو گیا, جس میں 18,023 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے, جس میں 1,393 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 37 افراد وفات ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کا ٹوٹل اعداد 4,305 ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,060 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحت یاب ہونے والے مریضوں کا ٹوٹل اعداد 3,03,937 ہو گیا. جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ مکہ مکرمہ 73, جدہ 65, حبوب 46, ریاض 42, مدینہ منورہ 38, مبرز 26, دمام 26, نجران 13, خمیز مشید 13, جیزان 14, قطیف 15, زہران 16, طائف 17, حائل 21, جبیل 12, ابہا 11, خبر 7, تبوک 7, بریدہ 6, حبجی 6, دوادمی 4, غرغر 4, بقیق 5, محل اسیر 5, خبر باطن 6, راستنورہ 3, صفوہ 3, موقق 3, زلپی 3, قریات 2, دلم 2, نہریہ 2, الباحہ 2, جبکہ خیبر, موزیف, خنپزہ, رینیہ, رجال الملح, غریرہ, طوال, غفیف, حرج, ہوتا بن تمیم, وادی دواسر, حقل اور املج میں ایک مریض ریکارڈ ہوئے ہیں.